میری والدہ کی پتے میں پتھریاں تقریباً چار تھیں، تو وہ اس قدر ان کو تکلیف تھی اور تیزی سے ان کی صحت جو تھا گرتی جا رہی تھی، اور وہ جسم جس طرح سوکھتا جا رہا ہے، دن رات 24 گھنٹے اس قدر تکلیف تھی. اب ڈاکٹر کہتے تھے کہ یہ آپریشن نہیں کرنا شوگر کی وجہ سے، اور پھر اتنی ویک بھی ہیں. تو آستانہ پہ ہم لے کے آئے تو قبلہ صوفی مسعود احمد صدیقی اللہ ثانی سرکار اپنے پیر مرشد سے ہم نے عرض کی تو آپ نے دعا فرمائی میرے بھائی کو خواب میں میرے مرشد پاک کی صوفی مسعود احمد صدیقی اللہ ثانی سرکار کی زیارت پاک ہوئی. آپ ارشاد فرماتے اچھا، بس اتنا فرمایا اچھا پتھریاں نے، اور یوں ہاتھ کے اشارے سے یوں کیے. وہ کرنا تھا صبح جب ہم اٹھے ہیں، میری والدہ پرسکون اٹھی ہیں اور الحمدللہ کہ تقریباً 1.5 سال ہو چکا ہے، ماشاءاللہ بالکل وہ ٹھیک ہے، کوئی ان کو اس کی تکلیف نہیں ہے، کوئی پتھریاں نہیں، اور ماشاءاللہ سے دوبارہ سے وہ صحت مند ویسے ہی ہو گئی الحمدللہ میرے مرشد کے کرم سے. شب فراق کی آرو کوئی سحر بھی ہے، ہمارے حال کی ان کو کوئی خبر بھی ہے. شب فراق